अस्सलाम वालेकुम। मैंगल यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और हमारी हौसला अफजाई करें। तो नाज़रीन, एमक्यूम के हवाले से हम कोशिश करते हैं कि आपकी ख्वाहिश के मुताबिक सच और सच्चाई पे हम अपनी तज्ज़िया पेश करें। तो एमक्यूम ने जो सफ़र माजी में कभी APMSU की से शुरू किया था, आल पाकिस्तान महाजर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो आज भी लगता ऐसा है कि एमक्यूम ने APMSU से अपनी मुअत्तल सियासी सरगर्मियों का आगाज़ कर दिया है और APMSU के नए चेयरमैन पाकिस्तान से मुकर्रर कर दिए हैं सरफराज सिद्दीकी साहब, अहमद सिद्दीकी साहब। और वो जो है सरफराज सिद्दीकी, वो एमक्यूम को पूरे पाकिस्तान में बिलखसूस सिंध में तमाम कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में इसको फ़ाल करेंगे, एक्टिव करेंगे। जिस तरह माजी में कभी एमक्यूम फ़ाल हुई थी, फिर उससे महाजिर कौमी मूवमेंट ने जन्म लिया, फिर महाजिर कौमी मूवमेंट से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने जन्म लिया। तो ये हिसाब जो चल रहा है, तो ये सूरत हाल ये है कि अल्ताफ़ हुसैन ने वापस ज़ीरो से आगाज़ किया है। अब बहरहाल ज़ीरो से आगाज़ आप कह सकते हैं कि APMSU के जो उन्होंने यूम तासीस पे चेयरमैन भी अहदेदार भी मुकर्रर कर दिए हैं। तो अब यूम तासीस पे एमक्यूम की जगह जगह उनके यूम तासीस के हवाले से जो तकरीबात होती है मुनक़्क़िद की जा रही हैं, तो काफ़ी खुल्लम खुल्ला तकरीबात, यानी कि जो तालिब इल्म की जो सियासत होती है स्टूडेंट विंग की, उसको उन्होंने पहले मजबूत किया है। तो ये इस बात की गम्माज़ी करती है कि एमक्यूम अब अपनी सियासी सरगर्मियों का APMSU के ज़रिए से ही जन्म लेगी। महाजिर कौमी मूवमेंट और जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या जो भी तंजीम बनेगी वो APMSU की तरफ से या नई अगर बनाते हैं तो वो तंजीम APMSU से जन्म लेगी। अब स्टूडेंट विंग को वो फाल कर रहे हैं, क्योंकि APMSU जो स्टूडेंट विंग है वो कमो बेश तबाह बर्बाद या मुअत्तल हो चुका है। एमक्यूम पाकिस्तान में शायद ये कह सकते हैं कि उसको ज़्यादा तवज्जो नहीं दी अपने दाखिली मसाइल के बाइस। बहरहाल अल्ताफ़ हुसैन ने जिस सिस्टम का आगाज़ किया है, और वो अल्ताफ़ हुसैन के यूम तासीस के एमक्यूम के करीब मौके पर तो कुछ ऐसी वीडियो सामने आई जो मुक्का चौक जो 90 के करीब है, उधर यूम तासीस के हवाले से कोई परचम लहराया और APMSU वालों स्टूडेंट विंग ने। तो जो स्टूडेंट विंग होती है ये किसी सियासी तंजीम या सियासी जमात के लिए फ़ाल होती है, फ़ाल शगून होता है समझ में। तो वो जो स्टूडेंट विंग जो काम कर जाते हैं, वो आम शहरी जो है, वो जो अवाम है, वो काम ये नहीं करते। तो स्टूडेंट को अल्ताफ़ हुसैन ने एक हिकमत अमली के तहत फ़ाल किया है, और अब यही स्टूडेंट विंग एमक्यूम की आन बना था, शान बना था, जान बना था और बुनियाद बना था। तो आज फिर एमक्यूम वैसे ही एक नए सिरे से आगाज़ होने वाला है एमक्यूम का नहीं तो किसी और जमात का भी, मगर वो APMSU के प्लेटफार्म से होगा। और लगता ये है कि वासे जलील के आने के बाद उन्होंने ये सारा यानी कि ढांचा दोबारा से नया स्ट्रक्चर बना रहे हैं। वो नया एक ढांचा तैयार करके एमक्यूम का पाकिस्तान में भी वो आने वाले दिनों में तैयार करके लाएंगे। तो बहरहाल ये बड़ी अच्छी हिकमत अमली अपनाई है एमक्यूम वालों ने। तो ये APMSU ही एमक्यूम की यानी कि जो महाजिर कौमी मूवमेंट बनी थी एमक्यूम, उसकी यानी कि बुनियाद थी। तो उस बुनियाद को दोबारा से रखा जा रहा है, असर नो उसको रखा जा रहा है। तो ये इस बात की अक्कासी और गम्माज़ी करती है कि APMSU के प्लेटफार्म से अब सियासत का आगाज़ अल्ताफ़ हुसैन ने कर दिया है, और आने वाले दिनों में एमक्यूम मज़ीद फ़ाल होगी और इसको सियासी सरगर्मियों का आगाज़ भी कह सकते हैं इसको। और क्योंकि APMSU की जो तकरीबात हो रही हैं और जो खुल्लम खुल्ला या मुख्तलिफ कंडियारों सकरन इस तरफ सक्कर और कराची हैदराबाद, तो इस तरह से जो ये हो रही हैं, तो इनको यानी कि कोई महदूद नहीं किया जा रहा, ना इनको कोई रोक टोक की जा रही है। तो ये इस बात की निशानदेही कर रही है कि आने वाले दिनों में एमक्यूम की और अल्ताफ़ हुसैन की सियासत
پھر سے بحال ہو رہی ہے، سیاسی سرگرمیاں بحال ہو رہی ہیں، تو یہ بڑا یعنی کہ مہاجر عوام نے اس کو ایک نیک شگون قرار دیا، اور مہاجر عوام میں خوشی کی ایک لہر دوڑ رہی ہے، کیونکہ عوام ابھی تک الطاف حسین کی ہی دیوانی ہے۔ الطاف حسین نے ماضی میں کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو، پر یہ مہاجروں کو جو شناخت دے دی کہ مہاجر کا ایک لیڈر بن گیا الطاف حسین، اور الطاف حسین کے چاہنے والے یہ مہاجر عوام بن گئے، وہ مہاجر عوام کے دل کا چین الطاف حسین، الطاف حسین جو ہے وہ جو کا تو ہی رہا۔ یعنی کہ یہ 16 اگست کے بعد ایم کیو پاکستان بننے کے بعد بھی ایم کیو پاکستان والوں نے نامساعد حالات میں، ہم شروع سے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی ایک تنظیم بنائی، اب اس کے پس پردہ پس منظر کیا تھا، مگر بہرحال بظاہر یہ نظر آیا کہ انہوں نے جیل جانے کے بجائے یا ریل میں جانے کے بجائے انہوں نے ایک تنظیم بنا لی، اور اس کو کہا کہ جناب ہم آپ کو کنٹرول ڈیموکریسی کر کے دکھائیں گے، تو انہوں نے دکھائی، مگر اس میں ان کے عوام کی طرف سے ان کو یعنی کہ ناراضگی کا اظہار کیا گیا، مایوسی کا اظہار کیا، عوام نے ان کی اس سیاست کو اپنے حقوق کے لیے ضامن نہیں قرار دیا، بلکہ اس کو یہ کہا کہ یہ ان کی حقوق کو نہیں دلوا سک رہی ابھی تک۔ تو اس میں ترمیم 26 میں 27 میں آ گئی، اس میں بھی کچھ نہیں ملا، تو اب ہم مایوس ہو گئے۔ الطاف حسین کی جو ایک لہر اٹھی ہے، تو اس میں سے یہ جو اس میں ایک چمک لوگوں کی آنکھوں میں آ گئی، ایک رونق آ گئی کہ سمجھ رہے ہیں الطاف حسین نجات دہندہ بن کے ان کی سیاست جو ہے ان مہاجر عوام کے لیے آئے گی، اور یہ کراچی حیدرآباد کے عوام، خصوصاً سندھ کے عوام، خصوصاً پاکستان کے تمام مظلوم عوام کے لیے ایک امید کی کرن بن کے الطاف حسین کی سیاست آئے گی، اور الطاف حسین بن کے آئیں گے۔ یہ ایک جو ہوپ فل امید جو عوام کو ہو چلی ہے، تو یہ ایک نظر آتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اے پی ایم ایس او کا نئے سرے سے اسٹرکچر بنانا، اور یہ سب چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ الطاف حسین کی سیاست سے غیر اعلانیہ تو پابندی اٹھا لی گئی ہے۔ اب سرکاری طور پر سپریم کورٹ کی طرف سے بھی پٹیشن جو ہے اس کے حوالے سے کوئی کہہ رہا ہے 8 تاریخ کو، کوئی کہہ رہا ہے 12 تاریخ کو، تو بہرحال وہاں سے بھی مل جائے گی اجازت۔ تو یہ صورتحال اگر ایسا ہی سلسلہ چلتا رہا، بشرطے کوئی اونچ نیچ درمیان میں نہیں ہوئی، بہرحال یہ ایک صورتحال نظر آ رہی ہے۔ یہ ہم نے آپ کو بتائی کہ اب یہ سرگرمیوں کا آغاز ہو چلا ہے، اور عوام کو اپنے حقوق کا یعنی کہ ضامن الطاف حسین اور اس کی سیاست کا نیا دور چلتا نظر آ رہا ہے، نیا دور شروع ہوتا نظر آ رہا ہے۔ تو اس لیے عوام بہت خوش ہے جو الطاف حسین کو چاہتی ہے اور اس کی چاہنے والی ہے۔ کچھ لوگوں نے، عوام نے خدشات کا بھی اظہار کیا، کیا ماضی کی طرح شہر میں وہی خوف و ہراس کی تو فضا پیدا نہیں ہو جائے گی، یہ سوال بھی کیا عوام نے۔ تو اس کا عوام کے اندر یہ جواب آیا کہ وہ ایم کیو کے جو وہ لوگ ہیں جن جو نئی تنظیم بنا جو الطاف حسین والے، وہ یہ کہتے ہیں جناب جنہوں نے کیا تھا ماضی میں خوف و ہراس، وہ ایم کیو پاکستان کی شکل میں موجود ہیں آپ کے سامنے۔ ہم تو ایک سیاسی تنظیم چلائیں گے، آپ کے حقوق کے لیے تحریک چلائیں گے، تو وہی ہم اس طرح سے سلسلے کا آغاز کر رہے ہیں اور آپ کے ساتھ چلیں گے۔ تو یہ اب کہہ رہے ہیں بہرحال عوام جو اکثریت ہے عوام کی وہ خوش ہے، اور جو ایم کیو کے نام سے جو اس نے اپنی وابستہ ہے وہ بہت خوش ہے۔ بہرحال آئیے آگے دیکھتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ آگے آنے والا سفر ایم کیو کا بغیر کسی خوف و خطر سے سیاسی سرگرمیاں چلتی رہیں، اور تمام مہاجر عوام اور جو یہ الطاف حسین کے چاہنے والے یا نہ چاہنے والے سب مل جل کر یکجہتی سے شہر کی ترقی کے لیے پہنچا رہے ہیں، اور مہاجر عوام کو جو الطاف حسین کی سیاست ایک نیا دور جو ہے نظر آ رہا ہے، تو وہ یعنی کہ جلد اس کا آغاز ہو جائے گا، اور سیاسی سرگرمیوں کی طرف آزادی بھی آئین اور قانون کے تحت مل جائے گی۔ یہ مہاجر عوام امید رکھی ہوئی ہے، اور ایک امید اور آسرے سے عدلیہ کی طرف نگاہیں لگی ہوئی ہیں، اور اس میں جو وکلا کام کر رہے ہیں، بابر مرزا جیسے ایڈوکیٹ اور دوسرے وکلا برادری اور الطاف حسین کے جو بڑے جو
پس پردہ رہ کے جو کام کر رہے ہیں وہ تمام سرگرم عمل ہیں. دیکھیے آنے والے دنوں میں کیا کامیابی ملتی ہے. بہرحال اے پی ایم ایس او کا یہ جو یوم تاسیس کے موقع پہ لگتا یہ ہے کہ سیاسی سرگرمیوں کا الطاف کی آغاز ہو گیا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.